أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد ثناء كباد نهايته واجب الاحترام. حاضرين مجلس، محترم بزرگو، عزيز نوجوانو، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کا فضل و کرم اور احسان عظیم ہے کہ اس نے پھر سے مجھ گنہگار سیاکار کو، آپ تمام بھائیوں کو ایک اور موقع عطا فرمایا کہ آج پھر سے ہم سب اللہ کے گھر میں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائیں، اور یہاں سے جانے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت طیبہ کو اپنی زندگی میں جگہ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور مرتے دم تک اللہ تعالی ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے جمعے میں جو حضرات یہاں موجود تھے ان کو معلوم ہوگا کہ ہم نے جو گفتگو کی تھی، جس ٹاپک پر ہم نے بات کی تھی، وہ ہے جسٹس. تو اس میں ہم نے اللہ اس کے رسول کا پیغام پہنچایا، اللہ تعالی ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج اس جمعۃ المبارک کا جو موضوع ہے وہ ہے حمایت اللسان، پروٹیکشن آف دی ٹنگ، زبان کی حفاظت اور زبان کی پروٹیکشن. اللہ تعالی اپنے حبیب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے بے حد محبت ہے. اللہ تعالی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی امت سے اس قدر محبت فرماتا ہے کہ اللہ تعالی یہ گوارا نہیں کرتا، اور اللہ تعالی کو یہ پسند نہیں ہے کہ کسی صورت میں یا کسی حوالے سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو. اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، اور یہ سب حضور کا کرم ہے، ان کا صدقہ ہے. تو اللہ رب العزت نے اس حوالے سے بھی ہمیں تربیت فرمائی اور ہمیں تربیت دیا کہ دیکھو، تم میرے نبی کی امت ہے، تم
میرے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، تو ایک ہی زمین پر تم سب رہتے ہو، ایک ہی چھت کے نیچے آسمان کی شکل میں تم سب رہتے ہو، تو کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ تیری وجہ سے کسی مسلمان کو یا کسی انسان کو تکلیف ہو جائے، یہ بڑا اہتمام ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کسی انسان کو، مسلمان کو، انسان کو کسی صورت میں خامخواہ فناسین اس کو تکلیف دینا، مصیبت میں ڈال دینا، اس کو پریشان میں ڈالنا اللہ رب العزت کو پسند نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں جگہ جگہ انسان کو پریکوشن لینے کی تلقین فرمایا کہ تم جب بات کرتے ہو یا ایک بات کو دوسری بات تک، دوسرے آدمی تک منتقل کرنا چاہتے ہو تو یہ غفلت میں نہ رہا کرو، اپنے آپ کو ہمیشہ یہ کوشش رکھے کہ جب بھی کوئی بات کیا جائے یا کسی کے بارے میں بات کیا جائے ایسی بات نہ ہو جس کی وجہ سے کسی مسلمان یا کسی انسان کی دل میں تکلیف ہو یا اس کو کوئی تکلیف پہنچ جائے. یہ اللہ تعالیٰ نے تنبیہ فرمایا. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن مجید فرقان حمید میں سورة الاحزاب میں فرمایا کہ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، ایمان والو فی اللہ سبحانہ وتعالی، اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اللہ سے ڈرو اور جب بھی کوئی بات کہتے ہو تو سیدھی سیدھی بات کیا کرو اور درست بات کیا کرو، پھینکی پھینکی باتیں نہ کیا کرو، بغیر بنیاد کی باتیں نہ کیا کرو. جب بھی کوئی بات کرو گے قولو قولا سدیدا، سیدھی سیدھی بات کیا کرو اور درست بات کیا کرو. اور ایک جگہ پر فرمایا وقولو للناس حسنا، سورہ بقرہ میں وقولو للناس حسنا واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ، کہ لوگوں سے اچھی باتیں کیا کرو. ظاہر ہے اچھی باتیں وہی بات ہوتی ہے جن سے انسان کو خوشی ہوتا ہو، اچھی بات، گڈ ٹاک وہی ہو سکتا ہے جس سے انسان کو خوشی ہو، انسان کو مسرت دے ہو، دیتا ہو، انسان کو پسند کرتا ہو، وہی اچھی بات ہوگی. اور اچھی بات سے الگ اگر کوئی بات کرتا ہے انسان، اگر وہ بات کرتا ہے جس سے انسان کو تکلیف ہوتا ہو تو پھر یہ اچھی بات نہیں ہے. اچھی بات وہی ہے جو انسان کو خوشی دیتا ہو، انسان کی عزت اور انسان کی آبرو کو بچاتا ہو، یہی اچھی بات ہوتی ہے. لیکن اگر انسان ایسے بات کرے جس کی وجہ سے کسی کی عزت داؤ پہ لگ جاتا ہے، کسی کی رسپیکٹ مجروح ہو جاتا ہو، کسی کی لوگوں کے سامنے بے عزتی ہو جاتی ہے، کسی کے سامنے انسان ہیومیلیٹڈ ہو جاتا ہے، تو پھر یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ غلط بات ہے اور یہ وہ بات ہے جس کو اللہ رب العزت پسند نہیں فرماتا. فرمایا وقولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھی باتیں کیا کرو، زبان کو سنبھال سنبھال کے، زبان کو دیکھ دیکھ کر انسان جب بھی کوئی بات کرے بات ایسی کرے جو اچھی ہو اور اس بات کے ذریعے سے کسی مسلمان اور کسی انسان کے دل میں خوشی آ جائے. یہ تربیت اللہ رب العزت نے قرآن مجید اور فرقان حمید میں فرمایا. بعض نادان لوگ جو کبھی نمازی ہیں، روزے دار ہیں، زکاۃ دیتے ہیں، عمرے کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، ان کی عمرے کی اگر ہم گننا اور کاؤنٹ کرنا شروع کرے تو اتنے عمرے ہو جاتی ہے کہ انسان گننا دشوار ہو جاتا ہے. اتنے حج کر چکے ہیں، اتنی نماز پڑھتے ہیں، نوافل، مستحبات، واجبات، فرائض، ہر نماز وہ پڑھتا ہے. یہ خوش نصیبی ہے
ایسے انسان اگر اللہ رب العزت کی اس قدر عبادت کرتا ہے تو اس کو خوش ہونا چاہیے اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اتنی نمازیں کے باوجود نماز پڑھتا ہے اور زکوٰۃ دیتا ہے، حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، صدقات و خیرات دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگوں کی دلوں میں تکلیف پیدا کرتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو دکھ دیتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ انسان کے دل میں انسان کو تکلیف پہنچاتا ہے، تو اللہ رب العزت نے یہاں پر ایک اور تنبیہ فرمایا اسی سورہ بقرہ میں، فرمایا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. پہلے اللہ رب العزت نے اپنی عبادت کی بات نہیں کی، یہ نہیں فرمایا اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ وقولوا للناس حسنا، یہ نہیں فرمایا، فرمایا وقولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھی باتیں کیا کرو، واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ، پھر نماز پڑھو اور زکوٰۃ ادا کیا کرو. اللہ رب العزت کے لیے نماز پڑھی جاتی ہے، اللہ کے لیے روزے رکھے جاتے ہیں، اللہ کے لیے حج عمرہ کیے جاتے ہیں، یہ تمام کی تمام عبادات اللہ کے حقوق میں، حقوق اللہ ہے، اللہ رب العزت کے حق ہے، وہ چاہے تو معاف فرما دیتا ہے، چاہے معاف فرما دیتا ہے. کچھ نمازیں چھٹ گئی ہیں، اللہ نے چاہا اپنی فضل و کرم سے حضور کی صدقے سے معاف فرما سکتا ہے. اگر کچھ زکوٰۃ ادھر ادھر ایک دو روپیہ ادھر اوپر نیچے ہو گیا تو اللہ رب العزت اپنی فضل و کرم سے معاف کر سکتا ہے. لیکن حقوق العباد جو ہے، انسانی حقوق جو ہیومن رائٹس ہیں، وہ اللہ رب العزت معاف نہیں کرتا، اللہ رب العزت معاف نہیں کرتا. اس وقت معاف کرتا ہے جب جس کا تو نے حق مارا، جس کو تو نے ناحق تکلیف دی وہ معاف کرے، پھر اللہ رب العزت معاف فرمائیں گے. اس لیے فرمایا وقولوا للناس حسنا، پہلے سے تنبیہ فرمایا، پہلے سے پریکوشن لینے کی تنبیہ فرمائی کہ دیکھو میری عبادت میں چاہو تمہیں معاف کر دوں، لیکن جن لوگوں کے ساتھ تم رہتے ہو دنیا میں، ان کے ساتھ اگر تو نے کوئی غلط بات کہہ دیا، اگر تو نے کوئی غلط کلام استعمال کیا، اگر تو نے ان کی دلوں کو ناحق تکلیف پہنچایا، تو یاد رکھو جب تک وہ معاف نہیں کریں گے میں معاف نہیں کروں گا. اس لیے پہلے سے میں نے تنبیہ کیا کہ لوگوں کے ساتھ اچھی باتیں کیا کرو، نماز پڑھتے رہا کرو، زکوٰۃ دیتے رہا کرو اور تمام عبادت کرتے رہو، لیکن لوگوں سے اچھی باتیں کیا کرو. دوستو، آج اگر ہم اپنے ماحول کو دیکھیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اور اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنی زبان سے ایسے ایسے الفاظ نکالتے ہیں جس کی وجہ سے انسان کی پوری زندگی تباہ ہو جاتی ہے. آپ نے زبان کی طاقت دیکھا ہوگا، جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں یا جو لوگ کورٹ میں جا چکے ہیں، بس گواہی کی وجہ سے انسان یہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا اس کو کرتے ہوئے، تو جج نے فیصلہ سنا لیا. اگر وہ ڈیتھ سینٹنس ہو تو ایک زبان کی وجہ سے انسان کی زندگی ختم، اور ایک ہی زبان کی وجہ سے اگر انسان کورٹ پر ہے، کورٹ میں ہے، فیصلہ کا انتظار کر رہا ہے، تو ایک زبان کی وجہ سے اگر اس کو موت ہونا چاہیے تھا، تو گواہی دینے کی وجہ سے اور یہ کہہ کر کہ اس نے نہیں کیا، تو جو انسان مرنے والا تھا اس کو زندگی مل جاتی ہے یہ زبان کی وجہ سے. اس لیے اس زبان کی حفاظت بہت ضروری ہے، اس زبان کی حفاظت، ٹو پروٹیکٹ دس ٹنگ از ویری امپورٹنٹ ان آور سوسائٹیز، ان آور ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز اینڈ ان آور ڈے ٹو ڈے لائف. ادر وائز وی مے ڈو تھنگس وچ ول لیڈ اس ٹو ریگریٹ آن واٹ وی ہیو ڈن اینڈ آن واٹ وی ہیو سیڈ. اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو زبان ہے تیری زندگی میں بہت اہمیت حاصل ہے، اس زبان کی حفاظت اگر تو نے کی ہے تو دنیا میں تم کامیاب رہو گے، دنیا میں تم باعزت رہو گے اور قیامت کے دن بھی تم باعزت رہو گے. اگر اس زبان کی تو نے صحیح حفاظت فرمایا اور صحیح تربیت دی ہے اور صحیح استعمال کیا ہے، اور اگر اس زبان کی وجہ سے تو نے کسی کی عزت میں، کسی کی عزت کو تو نے خراب نہیں کیا، اس زبان کے ذریعے سے اگر تو نے کسی کو تکلیف نہیں پہنچایا، ہمیشہ اس زبان کی وجہ سے تو نے حفاظت کی ہے لوگوں کی عزت کا، لوگوں کی عزت و آبرو کی تو نے ہمیشہ حفاظت کیا،
تو اللہ تعالیٰ کے پیارے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتا ہے، حضرت انس بن مالک کی روایت فرمایا کہ ان الرجل، فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حمی عرض اخیه فی الدنیا، جو انسان اپنی بھائی کی عزت کی حفاظت کرتا ہے دنیا کے اندر، anyone who protects the respect of his brother in this world، جو انسان اپنی بھائی کی عزت کی حفاظت کرتا ہے اس دنیا میں، تو نے دیکھا میرے بھائی کی عزت داؤ پر ہے، میرے بھائی کی عزت خراب ہونے والا ہے، تو نے بھائی بن کر اور مسلمان بن کر اللہ کے پیارے حبیب کی دیوانہ بن کر تو نے اس بھائی کی عزت کو بچایا. من حمی عرض اخیه فی الدنیا بعث اللہ ملکا یوم القیامہ، کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن اور اللہ رب العزت ایسے فرشتہ کا اہتمام فرمائے گا یحمیہ من النار، جو اس آدمی کو جہنم سے پروٹیکشن دیں گے. انسان جب دو لوگوں کی عزت دنیا میں کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی عزت قیامت کے دن بچاتا ہے اور اس کی عزت کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے. ایک مقرر فرشتہ ہوتا ہے، فرشتہ اسی کام کے لیے ہوتا ہے کہ دنیا میں فلان نے کسی کی عزت بچایا، اب اے فرشتہ تمہارا یہ کام ہے کہ قیامت کے دن جس طرح اس نے اپنی مسلمان بھائی اپنے جیسے انسان کی عزت کو بچایا، اسی طرح تم قیامت کے دن اس کو جہنم کی آگ سے اور اس کی عزت کو بچاؤ. یہ ان لوگوں کے لیے جو دنیا میں لوگوں کی عزت بچاتا ہے. لیکن آج ہم زبان کو اس قدر غلط استعمال کرتے ہیں، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتا کہ جس طرح ہم نے کوئی بات کہہ دی اس کو تکلیف ہوا ہے یا نہیں. ہاں ہم پر اگر کوئی بات آ جاتی ہے تو ہم پورا دنیا کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں، ہم شور مچاتے ہیں جگہ جگہ. اگر کسی نے ہم پر انگلی اٹھایا تو ہم گرم ہو جاتے ہیں، بلڈ پریشر ہائی ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم کسی کو تکلیف دیتے ہیں تو ہم خوشیاں مناتے ہیں. تو یاد رکھنا چاہیے ان لوگوں کو اور سوچنا چاہیے کہ جس طرح تم پسند نہیں کرتے کہ تمہیں کوئی تکلیف دے دے، اسی طرح اپنی زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ دیا کرو، اپنی زبان سے کسی انسان کو ناحق تکلیف نہ دیا کرو. اگر تو نے ایسا کیا، اگر تو نے ایسا کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو قیامت کے دن جب سب لوگ نفس نفسی کے عالم میں ہوں گے، سب لوگ ادھر ادھر بھٹک رہے ہوں گے، ہر کوئی ادھر ادھر بھاگ رہا ہوگا، ہر کوئی بچنے کی جگہ تلاش کر رہا ہوگا، ہر انسان اس کی تلاش میں ہوتا ہوگا جو اس کو قیامت کی مصیبت سے بچا سکے، ہر کوئی بھاگ رہا ہوگا. اسی صورت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتدرون من المفلس، صحابہ سے پوچھا اے صحابہ تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے، تم جانتے ہو کہ بے بس اور بے کس غریب انسان کون ہے. یہاں دنیا میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ غریب اور مفلس وہی ہے جس کے پاس پیسہ نہ ہو. یہی بات صحابہ کرام کے ذہن میں تھا اور جواب یہی دیا. صحابہ نے فرمایا المفلس فینا من لا درہم لہ، یا رسول اللہ ہمارے ہاں مفلس وہی ہے جس کے پاس کوئی پیسہ نہ ہو. آج کل بھی نادان لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میرے پاس پیسے ہیں، میرے پاس مال و دولت ہیں، میرے پاس بہت اچھی اچھی لگزریس لائف ہیں، تو سب کچھ نہیں ہوں اور مجھ میں تو غریبی کی بو تک بھی نہیں ہے، مفلسی اور بے کسی بے بسی کی بو تک بھی نہیں ہے. لیکن ان کو سوچنا چاہیے کہ اصل مفلس کون ہے، اصل غریب اور اصل پور انسان کون ہے. فرمایا المفلس فینا من لا درہم لہ ولا متاع، صحابہ نے فرمایا رسول اللہ مفلس وہ ہے ہمارے نزدیک. صحابہ یہ سمجھتے تھے کہ مفلس وہی انسان ہوگا جس کے پاس درہم نہ ہو، روپیے نہ ہو، پیسہ نہ ہو، پروپرٹیز ولا متاع، اور اس کے پاس کوئی پروپرٹیز نہیں ہے، اس کے پاس کوئی بینک بیلنس نہ ہو، یہی مفلس ہے. فقال، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا المفلس من امتی، میرے صحابہ میری امت مفلس وہ ہے، من اتا یوم القیامہ، جو قیامت کے دن آ جائے، بسولات نمازی بن کر آ جائے، وصیام روزے دار بن کر آ جائے، بہت سارے نماز ہوں گے ان کے پاس، روزے بہت سارے ہوں گے، وزکات اور زکات بھی بہت سارے دے چکے ہوں گے، ولیکن یأتی وقد شتم ھذا، لیکن میرے صحابہ کرام
انسان مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن جب آئے گا تو سب کچھ عبادات ان کی چھاتے میں ہوگا، لیکن یأتی وقد شتم هذا، لیکن وہ اس صورت میں ہوگا، اس حال میں ہوگا کہ اس نے دنیا میں اس کو گالی دیا ہوگا. وقذف هذا، دنیا میں اس قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ دنیا میں اس نے اس کے اوپر تہمت لگایا ہوگا. واکل مال هذا، اور قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ دنیا میں اس نے کسی کے مال اس طرح کھایا ہوگا. وسفك دم هذا، اور قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس نے دنیا میں کسی کا خون خرابہ کیا ہوگا. وضرب هذا، اور قیامت کے دن ایسا آئے گا، نماز روزہ سب کچھ ہیں لیکن دنیا میں کسی کو مارا ہوگا. تو یہ اصل مفلس ہے، اصل مفلس یہی ہے کہ نماز ہو، زکات ہو، حج ہو، عبادات ہو، نوافل ہو، عمرہ ہو، لیکن اپنی زبان سے مسلمان کو تکلیف دیتے ہیں، اپنی زبان سے انسان کو ناحق تکلیف پہنچاتے ہیں، تو پھر قیامت کے دن کیا ہوگا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں، میں صحیح حدیث سنا رہا ہوں، میں کوئی موضوع یا ضعیف حدیث نہیں سنا رہا ہوں، صحیح حدیث، اس کا کوئی رد نہیں کر سکتا. فرمایا فیعطا هذا من حسناته، تو جس کا تو نے، جس پر تو نے تہمت لگایا، فالس اکیوزیشن تو نے کی ہیں، تو اس کی تمہاری تمام نیکیاں ان کی کھاتے میں جائیں گے. ویعطا هذا من حسناته، اور جس کا تو نے غلط زبان استعمال کر کے اور غلط طریقے سے تو نے تکلیف پہنچایا، تیری ساری نیکیاں ان کی کھاتے میں جاتے رہیں گے، نیکیاں جاتے رہیں گے، تمہاری ساری نماز، روزے، حج، عبادات، عمرے، زکات، صدقات، سب کچھ ایک ایک کر کے اللہ رب العزت ایک ایک کر کے سب کو دے دیں گے. فَإِن فَنِيَتْ، اب اگر نیکیاں ختم ہو جائے، لیکن ابھی تک حساب کتاب ختم نہیں ہوا، تو نے زبان کو اس طرح چلایا دنیا میں، لوگوں کو اتنا تکلیف دیا کہ قیامت کے دن تیرے پاس اتنی نیکیاں نہیں ہیں کہ تم حساب کتاب پورا کر سکے. فرمایا فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ، میرے دوستو ان باتوں کو غور سے سنا کرے. میں ہمیشہ اپنی تقریروں میں کہتا ہوں، دنیا دو دن کا ہے، ہمیشہ اس آخرت کے لیے سوچا کرو کہ تو نے وَلْتَنْظُرْ نَفْسُ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، کہ کل کے لیے تو نے کیا تیار کیا ہے، دنیا میں کتنے دن رہو گے، ختم ہو جائے گا. فرمایا کہ فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ، اگر ان کی نیکیاں ختم ہو جائے، حساب کتاب باقی، قَبْلَ أَنْ يَقْضِيَ مَا عَلَيْهِ، اس پر جو کچھ الزامات ہیں، جو کچھ قرضے ہیں، ابھی تک اس نے ادا نہیں کیا، تو نیکیہ ختم ہو گیا. فرمایا فَيُؤْخَذُ مِنْ خَطَايَاهُمْ، تو جن کا تو نے، جن پر تو نے غلط تہمت لگایا، جس پر تو نے فورس اکیوزیشن کیا ہے، ان کی گناہوں کو لے کر تیرے خاتے میں ڈالا جائے گا. ان کی گناہوں کو، جس کا تو نے غلط طریقے سے دل کو تکلیف دیا، ان کی گناہوں کو تیرے خاتے میں ڈالا جائے گا. فَيُؤْخَذُ مِنْ خَطَايَاهُمْ فَطُرِحَتْ عَلَيْهِ، گناہوں کو اٹھا کر منہ پہ مار دیا جائے گا. وَطُرِحَ فِي النَّارِ، پھر انسان جب کنگلا ہو جائے گا. اصل مفلس یہ ہے، قیامت کے دن سب نماز ہونے کے باوجود انسان کنگال ہو جائے، کنگلا ہو جائے، کچھ بھی نہ ہو اس کے کھاتے میں. فَيُطْرَحُ فِي النَّارِ، پھر اس کو منہ بل آگ میں، جہنم میں پھینک دیا جائے گا. اصل مفلس یہ ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے بغیر حق کے انسان کی دل کو تکلیف پہنچایا، انسان کو پین دیا، اور انسان کو ناحق ہم نے مصیبت میں ڈالا ہے. اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، ایک اور حدیث میں فرمایا کہ المسلم، کل المسلم علی المسلم، ہر مسلمان پر دوسرے مسلمان کی عزت. المسلم، کل المسلم علی المسلم حرام دمه وعرضه وماله، مسلمان کا جو مال ہے، مسلمان کی جو عزت و ابرو ہے، مسلمان کی جو پراپرٹیز ہیں، یہ مسلمان، ہر مسلمان پر حرام ہے. ناحق آپ کسی مسلمان کے مال کو کھا نہیں سکتے، ناحق آپ کسی کی عزت پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے، یہ حرام ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی تربیت ہے. آج جو لوگ ناحق مال کھاتے ہیں لوگوں کا، جو لوگ ناحق عزت، لوگوں کی عزت پر ہاتھ ڈالتے ہیں، وہ قیامت کے دن حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو کیا منہ دکھائے گا؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جب سب کو پیش کیا جائے گا، اور سب کو کتاب دیا جائے گا، سب کو نام اعمال ہاتھ میں رکھے جائیں گے، تو وہ انسان بھی ہوگا جو اپنی کتاب کو کھول کر، جیسے حضور نے فرمایا ان الرجل لیؤتا کتابہ منشورا، کہ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب نے فرمایا کہ قیامت کے دن انسان کو کھلی کتاب ملے گا، اوپن بک،
of your deeds, what you did in this world. You'll be given in front of Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaban manshura, open book. Everything what you did is there. And everything what you thought you did, and it should be in that book, you'll find it there. To insan kya kahega? Fayaqul. Insan ye kahega, Ya Rabb, O Allah, فَأَيْنَا حَسَنَاتُ كَذَا وَكَذَا. یہ جو میں نے اچھے اچھے نام کی ہیں, اچھے اچھے کام کی ہیں, there are some good deeds I did in this world before coming here, I don't see them in this book. The book is open in front of you. کتاب کھلا ہے, لیکن تمہیں تمہاری بعض نیک اعمال تمہیں نظر نہیں آتا. تو نے روزہ کیا رکھا ہوگا, نماز نوافل پڑے ہوں گے, لیکن اس کتاب میں یہ نوافل نہیں ہے. غور کیا کرو میرے عزیز دوستو, تقریریں سن کر صرف ہوائی نہ سنا کرو, ان کو دل میں بٹھا کر اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیا کرو. اور سب سے پہلے اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. فرمایا کہ کتاب منشورہ, کتاب کھلا ہے تیرے سامنے. انسان اپنی تمام کرتوت دیکھ رہا ہوگا دنیا میں کیا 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 کیا. What you did, everything is there in that book. تو انسان کہ انسان لالچ ہوتا ہے, لالچی کرتا ہے, جب دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ابھی حالات بڑا خراب ہے تو انسان کوشش کرتا ہے کہ جلدی سے بس مصیبت سے بچ جائے. تو انسان اللہ تعالیٰ سے پوچھے, اللہ میرے فلان نے کیا مجھے نظر نہیں آتا ہے. تو اللہ رب العزت فیقول, اللہ تعالیٰ فرمائے گا, محیات, ان کو مٹا دیا گیا ہے. تو نے نماز پڑھی ہوگی, تو نے نوافل کی ہوگی, تو نے زکوٰۃ حج وغیرہ کی ہوگی, لیکن محیات ان کو مٹا دیا گیا. Your good deeds have been wiped off. Why? بِاغْتِيَابِكَ النَّاسِ. Because you used to backbite people in this world. Because you used to use your tongue in a wrong way and used to backbite people behind their back. Because of that, Allah subhanahu wa ta'ala has wiped off your good deeds. Today your book is open in front of you, but you can't see your good actions which you used to do in this world. دوستو, زبان کی حفاظت کیا جائے. زبان کو جب ہی استعمال کیا جائے تو اسی کام کے لیے استعمال کیا جائے جو اللہ کو خوشی ہوتا ہو, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشی ہوتا ہو. اور اگر جہاں زبان کو غلط استعمال کرنے کا اندیشہ ہو تو زبان کو روک دیا جائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا, من حفظ ما بین لحییہ دخل الجنہ. جو انسان اپنی دونوں داڑھی کے درمیان میں, مطلب زبان, یہ ایک مونچھ ہے, مستچ اور داڑھی, اس کے درمیان میں زبان ہے, جو اس کی حفاظت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. اور دوسرے فرمایا, وما بین رجلیہ, دونوں ٹانگوں کے درمیان میں جو چیز ہے, مطلب شرمگاہ اور پرائیویٹ پارٹ ہے, اس کی جو حفاظت کرے گا, زبان کی جو حفاظت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا, اور جو حفاظت نہیں کرے گا پھر قیامت کے دن حشر بہت برا ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو بچائے, اللہ تعالی ہم سب کو زبان کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی کو اور زبان کو چلانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة انصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي
حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. لا إله إلا الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أحمده جل جلاله بما أنعم علينا من النعم، ونشكره على ذلك شكرا جزيلا. وأحسن إلينا الله ومن علينا المنن لم تدرك حقيقتها ولا يعرف لها مثيلا، ومع هذا لم يزل سبحانه وتعالى يبسط للخلائق مزيدا. فالحمد لله تعالى إنه كان غنيا حميدا. وصلى الله صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله تعالى علوه إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا، وداعيا بالحق إلى الحق بإذنه، وسراجا منيرا. فصلاة الله وسلامه عليه عدد ما وصفه الله بأنه بالمؤمنين رؤوفا رحيما، وعلى آله وأصحابه الذين جفت جنوبهم عن المضاجع ولم يرقدوا إلا قليلا. فأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، الذي كان وآدم بين الروح والجسد، فهو القائم على مقام المحمود، وبيده لواء الحمد، وبيده لواء الحمد، وإليه يسعى كل غني وفقير يوم الفزع الأكبر والتعب شدد. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نتمسك بتقوى الله، وأن لا نقول قولا إلا سديدا. فاتقوا الله عز وجل يا معشر الإسلام، وأصلحوا أعمالكم وأفعالكم، وسددوا في أقوالكم، فإن فعلتم ذلك يصلح الله أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، وتكونون من الفائزين في الدنيا والآخرة فوزا عظيما. واحفظوا عباد الله ألسنتكم وأفواهكم إذا تكلمتم عن أي شيء، واحذروا عباد الله أن تدخلكم ألسنتكم إلى مشاكل لن تستطيعوا أن تنقذوا أنفسكم أبدا. أيها الأحبة، خذوا حذركم ولا تغفلوا عما تقولون، واعلموا أن أحدكم معذب ومجاز يوم القيامة بلسانه. قال الصادق المصدوق محمد صلى الله عليه وسلم في حديث عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه،
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليؤتى كتابه منشورا فيقول: يا رب، فأين حسنات كذا وكذا عملتها ليست في صحيفته؟ فيقول: محيت باغتيابك الناس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينقذنا من عذاب النار ومن عذاب يوم القيامة. بارك الله لنا ولكم بالقرآن الكريم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وجعل منقلبنا منقلب جنات النعيم، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم من أهل التوبة. واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم من أهل الله وخاصته. عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد من علينا وعلى الأمة المحمدية بأن جعلنا من أمة حبيبه صلى الله عليه وسلم، وشرفنا الله سبحانه وتعالى بكوننا في أمة أشرف الرسل. فلذلك قال العلامة البصيري رضي الله تعالى عنه: لما دعا الله داعنا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. وكرمنا الله سبحانه وتعالى بكوننا في أمة أكرم الرسل. فطوبى لمن تمسك بسنة هذا حبيب الكريم، وطوبى وبشرى لمن اتبع سنة هذا حبيب الكريم، لأن من اتبع سنته صلى الله عليه وسلم كان محبوبا عند الله وعند جميع الناس، وكان محبوبا عند الله وملائكته وجميع الخلائق. ومن تباعد عن سنة هذا النبي المكرم كان مذموما عند الله وعند الخلائق بجميعهم. واعلموا عباد الله أن الله سبحانه وتعالى أمر بأمر فبدأ بنفسه في القرآن الكريم، وثنى الملائكة وثلث جميع المؤمنين بجميعهم، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وصل اللهم كذلك على من هو أفضل البشر بعد الأنبياء والمرسلين بالتحقيق، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه الكريم، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة رضوان الله عليهم أجمعين، وعنا معهم يا أهل التقوى وأهل المغفرة. عباد الله، اتقوا الله وتعادلوا، واعلموا أن الله عز وجل يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمته التي أعطاكم يزد لكم، ولذكر الله تعالى أولى وأعز وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقموا الصلاة.
صلى الله عليه وسلم. استووا وتقاربوا وتراصوا يرحمني يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا، وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن،
فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر سمع الله لمن حمده ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله آمين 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 اللهم آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام آمين. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام آمين. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير برحمتك يا أرحم الراحمين
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى الله على خير خلقه ونور عرشه سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات يا علي مخوف تقي سمت تم كدماني رحمت هم سب ما قلت أفني حاجت بازه بابي إجابت يا نبي سلام الله، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. الفاتحة. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.